الحمد لله رب العالمين والبغياء للمتقين जो
أسلم لصاحب الإيمان به. سبحان الله، الله أكبر. مجھ قبل ہمارے مقدم صاحب کی تقریر سنیں، بڑی جلی و تفصیل گفتگو اور سچتے احساس، ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بعد کچھ سنانے سننے کی کوئی گنجائش نہیں رہی، پھر بھی تبرک کرنا تاکہ اللہ والوں سے محبت کی نسبت کی سعادت حاصل ہو جائے. آمین. اس لیے میں آپ کے سامنے بیٹھ گیا. سبحان اللہ. ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ، کیونکہ تقریریں تو بہت ہوتی ہیں، تقریریں تو بہت ہوتی ہیں، بہت ہوتی ہیں، محفلیں بھی بہت ہوتی ہیں، مگر ہر تقریر استفاق نہیں ہوتی. جو تقریر میں ایک محبت کا ولولہ جب تک پیدا نہ ہو، سبحان اللہ، اس میں کوئی سننے اور سنانے میں مزہ نہیں آتا. بے شک. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں محبت والے کون ہوتے ہیں، محبت والے کون ہوتے ہیں. ایسے تو دنیا میں کئی طرح کی محبتیں ہوتی ہیں، کئی طرح کی محبتیں ہوتے ہیں ہوتی ہیں، مگر کہ اس میں اصل محبت کس کی ہے اور کیسی ہے، کیوں ہے، اس کا تقاضا کیا ہے. جیسے آج ہم اور آپ جمع ہو گئے ہیں اور ہماری محبت اور ہمارا جمع ہونا یہ بہت بڑی عظیم ہمارے لیے سعادت مندی ہے، کیونکہ ہم بے فضول یہاں جمع نہیں ہوئے، اور نہ ہی ہمیں کچھ خواہش و لغویات کی خواہش، ہم تو اس لیے جمع ہوئے ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جمع فرمایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جمع فرمایا ہے، کیونکہ ہر ان محبت والوں کو دعوت خدا اور اس کا رسول دینا ہے. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ پھر آگے بات آئے گی، تو اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہ مہینہ کون سا ہے. معلوم ہے نا آپ لوگوں کو، میں بھاگ بھاگ دوڑ دوڑ کر نہیں سناؤں گا. ہاں کبھی ہو سکتا ہے بیچ میں کہیں دوڑ نہ پڑے تو دوڑو گا ضرور، میں سمجھوتے کے ساتھ سناؤں گا. یہ مہینہ کون سا ہے، کون سا ہے؟ اچھا، محرم کا ہی ہے نا، ہم جانتے ہیں نا، یہ ہمارے اسلام کا پہلا مہینہ ہے. ہمارا سال اسی مہینے سے شروع ہو رہا ہے. ہمارا سال کیا ہے؟ اسی مہینے سے شروع ہوگا، اور اس مہینے کا نام ہے محرم. کیا نام ہے؟ محرم. آپ جانتے ہیں محرم کس کو کہتے ہیں؟ محرم کے معنی کیا ہے؟ محرم بمعنی تشمیل محرم کو کہا جاتا ہے، اور یہ مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ مہینہ بہت زیادہ پسند ہے. اب میں آپ لوگوں کو صحیح معنوں میں بتاؤں گا، جب زمین نہ بنی، آسمان نہ بنا، جنت نہ بنی، دوزخ نہ بنا، سدرت نہ بنی، اور نہ عرش کرسی لوح و قلم ہی نہیں بنا، تو مہینے کب بنے؟ دن کب بنے؟ تاریخ کب ہوگی؟ جب کوئی نشان ہی نہیں تھا، جب کوئی نشان ہی نہیں تھا، نشان کا نقطہ ہی نہیں تھا، اور صرف خدا ہی خدا تھا، مگر خدا کو پہچاننے والا، جاننے والا، اس کا اعلان کرنے والا بھی نہیں تھا. وہ اکیلا تھا، تنہا تھا، کہاں تھا،
کیسے تھا، کب سے تھا، کب تک تھا، یہ کسی کو نہیں معلوم، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین سے پہلے، سبا سے پہلے، درندوں پرندوں سرندوں گزر سے پہلے، انسو جنوں بشر سے پہلے، چند سو قمر سے پہلے، بحروں بھر سے پہلے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نور سے دوسرے نور کا ایجاد کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دوسرا نور بنایا اپنے نور سے، اپنے نور سے دوسرا نور پیدا کیا، اور اس دوسرے نور کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دوسرے نور کا نام رکھا، مگر جب پیدا کیا نام وہاں نہیں رکھا. یہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ بول رہا ہوں. کوئی مولوی مفتی اس بات کا اقرار کر دے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نور سے دوسرے نور کو پیدا کیا تو اس کے نور کا نام وہیں پر رکھا نہ، وہیں پر رکھا نہ. کیوں؟ وہیں پر اگر خدا نے نام رکھا ہے، دوسرا نور بنا ہے، مگر جاننے والا کون ہے، سننے والا کون ہے، دیکھنے والا کون ہے، پہچاننے والا کون ہے؟ کیوں؟ جب وہاں نور پیدا کیا، اب نام ہوا، اس دوسرے نور کا نام ہوا، کب؟ وہاں سے نکل کر، وہاں سے نکل کر. مگر وہ نور وہاں سے نکلا کب؟ جب زمین بھی بن گئی، آسمان بھی بن گیا، جنت بھی بن گئی، دوزخ بھی بن گئی، سدرت بھی بن گئی، عرش و کرسی، لوح و قلم، نباتا تو جماتا، صبح قیامت تک آنے والے تمام ارواح عالم اس جن و بشر بن گئے. یہ سب بن جانے کے بعد ابھی دنیا کا وجود تو ہو گیا، دنیا میں ابھی آدم ہی نہیں آئے تھے، مگر انسانی عالم کے ارواح جہاں جمع ہو چکے تھے، بن چکے تھے، تو یہ نور وہاں سے یہاں منتقل ہوا، جہاں ارواح عالم تھا، جن میں انبیاء بھی تھے، اولیاء بھی تھے، اسفیاء بھی تھے، صدیق بھی تھے، شاہد بھی تھے، صالحین بھی تھے، مومن بھی تھے، نقبہ بھی تھے، اجوا بھی تھے، اور جن کے اندر مسلمان بھی تھے، یہود بھی تھے، عیسائی بھی تھے، کافر بھی تھے، مرتد بھی تھے، فاسق بھی تھے، فاجر بھی تھے، سارے ارواح جہاں جمع ہوئے، وہ نور وہاں منتقل ہوا، وہاں سے وہاں منتقل ہوا. جب منتقل ہوا، جب نظر سب سے پہلے انبیاء کی پڑی، صدیقوں کی نظر پڑی، شہداء کی نظر پڑی، صالحین کی نظر پڑی، مومنین کی نظر پڑی، کس پر پڑی؟ اس نور پر پڑی، اس آتے ہوئے نور پر پڑی. مگر وہ نور وہاں سے بن کر یہاں آیا ہے، مگر آنے والا نور کون ہے، کون ہے، کون ہے؟ اس بات کا اعلان وہاں ہوا کہ آنے والا نور احمد مجتبیٰ ہے. سبحان اللہ، احمد مجتبیٰ ہے.